سیدان کچھ ایسا بدل دیا، تعظیم سیدان، تعظیم سیدان کچھ ایسا بدل دیا، حر نے ذرا سی دیر میں خیمہ بدل دیا، حر نے ذرا سی دیر چھنی تو باپ کے لہجے کوڑھ کر، چادر چھنی تو باپ کے لہجے کوڑھ کر، زینب نے انقلاب کا چہرہ بدل دیا، زینب نے انقلاب کا چہرہ بدل دیا، اور یہ شعر بتا رہا ہے، اب جان کو بلا تمہارے بھائی نے اتنا بدل دیا، زینب تمہارے بھائی نے اتنا بدل دیا، فہرست اہل بیت میں نام ان کا جو اہل بیت میں نام ان کا جوڑ کر، سلمان کا رسول نے شجرہ بدل دیا، سلمان کا رسول نے شجرہ بدل، ایک صلوات اور پڑھ دیں، ایک مطلب تین شعر کرتا ہوں، یہ ہے بے زبان کی جرأت، کوئی معجزہ کے کوئی بھی ہسا نہیں ہے، کہ گلے پہ تیر کھا کے، اے شہید راہ یزدان، اے سوار دوش مرسل، اے شہید
سر کٹا ہے لیکن تیرا سر جھکا نہیں ہے، تیرا سر کٹا ہے لیکن یہ ثبوت زندگی ہے کہ سنا پہ ہے تلاوت، یہ ثبوت زندگی ہے کہ سنا پہ ہے تلاوت، کوئی سر کٹا کے ورنہ کبھی بولتا نہیں ہے، کوئی سر کٹا کے ورنہ میں ہوں راہ حق پہ قائم، میرا راہبر ہے قائم، میں ہوں راہ حق پہ قائم، میرا راہبر ہے قائم، وہ بھٹک رہے ہیں جن کا کوئی رہنما نہیں ہے، وہ بھٹک